السلام علیکم ناظرین، میں اظہر خان آئرش نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ لاک ڈاؤن کے دوران جو غریب لوگ بہت زیادہ پریشان حال ہیں، ان کے لیے آج صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر بہادر پورہ ایم ایل اے معظم خان صاحب کی زیر نگرانی میں اچھی ریڈی نگر کے علاقے میں نواب صاحب کنٹا ڈویژن کارپوریٹر عبدالحنان اور اچھی ریڈی نگر لیڈر محمد انور نے راشن کے پیکجز تقسیم کیے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے محمد مویز کی یہ رپورٹ۔ آج اچھی ریڈی نگر کے اندر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت کی بنیاد پر ہمارے ایم ایل اے محمد مظم خان صاحب کی نگرانی کے اندر آج اچھی ریڈی نگر کے جو غریب و غربا کے اندر ریشن کٹ کا تقسیم عمل میں آیا ہے۔ آج الحمدللہ، اور اس سے پہلے بھی تین مرتبہ یہاں پر ریشن کٹ کا تقسیم عمل آری آ چکی ہے۔ ہمارے یہاں کے صدر انور صاحب اور ان کے ساتھیوں نے مل کر اس کو اس سے پہلے بھی انجام دے چکے ہیں۔ آج بھی آج الحمدللہ 50 سے زیادہ کٹس جو ہے یہاں کے غریبوں کے اندر تقسیم عمل آیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، جناب محمد مظم خان صاحب بہادر پورہ ایم ایل اے، جناب محمد عبدالحنان صاحب نواب صاحب کنٹا ڈویژن کا آپریٹر، محمد احمد علی سینئر لیڈر اور انور لیڈر کی نگرانی میں آج اچھی ریڈی نگر کے غریب مستحقین جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے پریشان ہیں، بے بس کاروبار جو کاروبار میں نہیں ہے، کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے، اس وجہ سے علی جناب معظم خان صاحب کو کال کرنے پر 7 پیکٹ تقسیم کیا گیا ہے اچھی ریڈی نگر کی عوام کو، جس کو راشن کارڈ نہیں تھا، جس کو 1500 روپے نہیں ملے تھے، وہ لوگ بے سہارا، وہ لوگ کہیں نہیں تھا، کہیں راشن نہیں مل رہا تھا، وہاں تک نہیں پہنچ رہا تھا۔ آج جو کام ہوا جناب معظم خان صاحب اور عبدالحنان صاحب کی نگرانی میں 60 جنوں کو تقسیم کیا گیا، آپ تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں۔ پھر ایک بار عرضِ حدیث جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور جناب محمد مظم خان صاحب کا بھی شکر گزار ہوں، اور ساتھ ساتھ میرے ساتھ امتیاز بھائی، افروز بھائی، یہ لوگ پورے میرے ساتھ تعاون کرے، پورے مل جل کر کام کرے، اس اناتھ آشرموں میں فٹ پاتھ پر رہنے والوں کو سب لوگوں کو کھانے کے پیکٹ اور راشن کٹ تقسیم کیا گیا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔